पालनपुरी दामद बरकातुहू उनको एक जिल्द दी जब पहले अरबी का तर्जुमा, तो मुझे ले गए पकड़कर वहां से, वहां गया मैं नमाज पढ़ने, मिलने के लिए आइए चाय पियेंगे, हाथ बगल में डालकर इस तरह ले गए घर तक, वहां पर बिठाया, करीब में चाय पियेंगे। फरमाने लगे कि मैं पढ़ता रहा उसे और आंखों और दिलों पर काबू नहीं रख सका, रोता रहा। और मुझे ऐसा लगा कि कुछ वक्त मैंने खैरुल कुरून में गुजार दिया। खैरुल कुरून के अंदाज में कुरान को हुदल लिन्नास की तरह पढ़कर हुदल लिन्नास बनने की कोशिश करेंगे तो खैरुल कुरून के वाकयात आएंगे सामने। बड़ा तारिक जमील साहब ने मुझसे ये बात कही कि 6 आदमियों को लगा रखा है, मैंने कहीं कारगुजारी छपेगी तो मुझे लाकर देना, और जब मुझे अपनी तकरीर में कुछ तासीर पैदा करनी होती है तो एक कहानी पढ़ लेता हूँ, वो ऐसे हंसी मजाक थी। अभी फरीद बुक डिपो इस साल में उर्दू में बिकने वाली, हिंदुस्तान की सबसे ज्यादा बिकने वाली किताब है, एक सर्वे आया है उसके बारे में, और नसीब में हिदायत के जो उसमें मैंने लिखा ये बात की है कि भाई ये जो कबूल इस्लाम करने वाले हैं, जिनकी इस्लाम कबूल करने में हमारा नाम हो गए, मास्टर आमिर बैठे हुए हैं अभी आपके सामने थे, आपको शायद पूरा तारुफ पहले हो गया होगा, ये वो है बाबरी मस्जिद को शहीद करने में सबसे पहले कुदाल चलाने वाले हैं। और ये उनकी ईंटों को लेकर आए थे, पानीपत के शिवसेना के जो है यूथ विंग के जिम्मेदार थे, और इन्होंने 30 अक्टूबर में भी ये गए थे, ईंटें लेकर आए और 3 दिन तक मंदिरों में पेशाब करवाया इन्होंने ईंटों को। इनसे पूछिए कि इनको मैंने कलमे की दावत दी है, इनको खुद बाबरी मस्जिद की शहादत ने मुसलमान किया 100%। बाबरी मस्जिद ऐसे 27 कार सेवक हमारे कारवां में शामिल हैं जो बाबरी मस्जिद को शहीद करने में लीड करने वाले थे, उन सबके कबूल इस्लाम में सिर्फ अपने घर में को डाना उनके जरिए हिदायत हुआ। अल्लाह के घर को डाना, मस्जिद को शहीद करना उनके लिए जरिए था। मैंने कहा, मैं कह रहा था मैं कि हमारी खता सिर्फ इतनी है कि हमने जैसे रोज सालों से धक्के खा रहे थे, हमने और धक्के नहीं दिए उनको, जाओ चले जाओ, भाग जाओ भाई, कहाँ से आए हो तुम, कौन तुम्हें मुसलमान करेगा, झगड़ा पड़ेगा, ये करेगा, ऐसा नहीं किया। हमने सोचा हमारा अकाउंट बन जाएगा, अल्लाह के रसूल ने एक आदमी की हिदायत पर जो फजाइल बयान किए, अब ये खुद आ तो गया ही है, बस इतना हमारी खता है, उसमें और कुछ नहीं। अब खुद लोग आ रहे हैं, जो हम समझ रहे हैं कि किसी खास आदमी की है, उसकी तासीर है, ये कोई करामत है कुछ, ये बिल्कुल बहुत बड़ी गलत फहमी है, और ये मैं अपने साथ बहुत बड़ा जुल्म समझता हूँ। इतने दिनों से सारे मज़ामीन और मागान के सिर्फ मैं मुसलसल जिंदगी के तजर्बात बताता रहता हूँ कि ये खुद माहौल साजगार हो रहा है। मैं यकीन से कह रहा हूँ कि यहाँ किसी सड़क पर खड़ा होकर आप में से कोई तजर्बा कर ले कल को, और मैं वहां हूँगा निर्मल में, आकर मेरे गला घोट दीजिए, आप पकड़ लीजिए, अगर इससे तजर्बा सही ना हो, सुबह से शाम तक खड़े हो जाइए और हर आने वाले को कहिए मेरे भाई बड़ा दर्द के साथ कि ये मेरा पूरी रिश्ते का भाई है, ये कोई गैर नहीं है, दुश्मन नहीं है, हरीफ नहीं, मेरे रब का बंदा, मेरे नबी का उम्मती है, इस हाल में मर गया तो दोज़ख में जाएगा। इस तरस के साथ जरा मोहब्बत से कही मेरे भाई इस्लाम कबूल कर ले, निजात पा जाएगा, क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुम लोग, तो मुझे यकीन है कि सुबह से शाम तक जरूर 1-2 लोग मुसलमान हो जाएंगे। आपको कुछ भी याद, इतना ज्यादा मेरे पास एक लंबा तजर्बा है इस तरह। सन 92 में आप समझते हैं बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद सूरत में बहुत दर्दनाक फसाद हुए थे, वो नंगी औरतों को नंगा करके वीडियो फिल्म बनाई गई थी, कैसा दर्दनाक वाकया था, पूरी मिल्लत इस्लामिया बिलक गई थी। हमारे कुछ रफका सूरत से आए तो कहने लगे कि कई महल्ले बिल्कुल खाली हो गए जो बिल्कुल गैर मुस्लिम भाइयों के पास रहते थे, और मस्जिदों में ताले डल, सूरत जैसे शहर में कई मस्जिदों में ताले डल गए। अब ऐसे में आप जाए चलिए तो कुछ तो ऐसा सिकंदरी खत्म होगा। जाना हुआ, हमारे रफीक सफर थे, नाजिम सफर हज़रत मौलाना कासिम साहब मियां के मूसा साहब के पोते हमारे साथ थे, बड़े नाजिम नज़्म सब के आदमी हैं। उन्होंने प्रोग्राम बनाया था, दिन में मदारिस का दौरा था कि उलमा से दरखास्त की जाए, और रात को नुक्कड़ पर जलसे। वो हालात ऐसे थे, बिल्कुल बुरी तरह सहमे हुए थे मुसलमान, तो मुझे उनको उभारना भी था और जरा समझाना भी था। तो मैं जैसे आज मैंने ये कहा कि आप कह रहे हैं ना साजगार हालात हैं, इतने साजगार हालात हैं इस जमाने में, अक्ल इल्म का जमाना है, इस्लाम के अलावा कोई चीज मुतमईन नहीं कर सकती अक्ल इल्म। तो उसमें जो है मैंने कहा इतने हालात साजगार हैं, कोई आदमी मेन चौराहे पर खड़े होकर सुबह से शाम तक कहे कि मेरे भाई इस्लाम कबूल कर लो, निजात पा जाओगे, तो सुबह से शाम तक कई लोग मुसलमान हो जाएंगे। अब वो हर आदमी तो इस तरह सुनता नहीं। एक साहब थे भाई अब्दुल रज़ाक नाम के, घड़ी साज थे, वो बचपन में उनको पोलियो हो गया था, बम्बई के रहने वाले। वो उन्होंने सोचा चलो एक दिन मौलाना के नाम का सही, अप्रैल का महीना बहुत सख्त गर्मी जैसा आजकल होता है ऐसी गर्मी, सख्त बिलबिलाती गर्मी, तो मेन बॉम्बे हाईवे अहमदाबाद हाईवे उसके चौराहे पर खड़े हो गए, सुबह से शाम तक कहते मेरे भाई इस्लाम कबूल कर ले, निजात पा जाएगा, मोक्ष मिल जाएगा। कोई सुनता, कोई मजाक करता, कोई चिड़चिड़ा के कहता कल की बात भूल गया,
دوبارہ پھر کچھ اور چاہتے ہو؟ بالکل کہتے ہیں. عشاء تک کوئی مسلمان نہیں ہوا. وہ کہتے ہیں بھائی عبدالرزاق کہ میں اب سوچا کہ وہ وہاں جو ہے رانی تالاب کی مسجد کے سامنے جلسہ ہے, میں جا کے مولانا کا اسٹیج پر پکڑوں گا ہاتھ اور کہوں گا مولانا سارا دن مجھے تپا دیا, کوئی بھی مسلمان نہیں ہوا. بہت ہی ذرا برہم سے تھے, نماز پڑھنے گئے. عشاء کی نماز کے بعد سوچا چلا اور کہتے کچھ دو لوگ جا رہے تھے, ان سے کہا میرے بھائی اسلام قبول کر لو, نجات پا جاؤ گے. انہوں نے کہا کہ صاحب ابھی کبھی ملا بھی کبھی مسلمان ہو, اسلام قبول کراؤ. دو لوگ اور جا رہے تھے کہ بیچارہ معذور سا آدمی, انہیں کچھ سنانا چاہتا ہے, سن بھی نہیں رہے, تو ان کا بھائی سن جو لو, مانیو مت. تو وہ کہنے لگے بھیا یہ نہیں سنتے, تم سن لو تو تمہیں ہم یہ نہیں سناؤ, میں سناؤ. وہ آگے دونوں اسلام قبول کر لو, نجات پا جاؤ گے, موکش مکتی مل جائے گا, کلمہ پڑھ لو. کیسے کہہ رہے ہو؟ کہ وہ سچے کی بتائی ہوئی کہہ رہے ہیں, جس کو دشمنوں نے صادق الامین کہا. اچھا کیا کرنا پڑے گا؟ کلمہ پڑھنا پڑے گا کہ ہمیں پڑھاؤ کلمہ. تو انہیں آتا بھی نہیں تھا کلمہ پڑھانا. نہیں کلمہ پڑھانا کیا چیز ہوتی ہے؟ ان کا چلو مجھے تو آتا نہیں, چلو امام صاحب ہیں یا مسجد کے, وہ شاید ہوں گے. امام صاحب کے پاس گئے, کلمہ پڑھا دو. امام صاحب کلمہ پڑھا دو. نہیں بھائی ارے کلمہ کیا بات کرو کہ نہیں, دیر نہیں کرو, جلدی پڑھا دو, صبح سے شام ہو گیا, اب تب ہو مجھے پڑھا دو. وہ ذرا بھی اس طرح کہا, انہیں طرف آ گیا, کلمہ پڑھا دو. لے کر آئے وہ وہاں جلد سے فوراً آٹو کیا, خوشی. ہمارے ناظم سفر نے مجھے آرڈر دیا تھا کہ جلسے کے بعد فوراً پیچھے اسٹیج سے اتر کر گاڑی میں لے کر بیٹھوں گا, فوراً آ جانا, خصوصی ملاقات نہیں کرنی ہے اور دعا مختصر کرنی ہے, کیونکہ صبح ہمیں الگ صبح فجر اول وقت پڑھ کے نکلنا ہے, پورے دن آرام کا موقع نہیں ملے گا, اس لیے جلدی فوراً آ جائیے. تو میں چوروں کی طرح پیچھے کو نکل کے جا رہا, تقریر کرتے ہی وہ مل گیا. جی سنیے کہ دیکھو بھائی وہ میرے ناظم صفا امیر ہیں, وہ ناراض ہوں گے, میں نہیں. یہ دو لوگ مسلمان ہوئے. میں نے کہا اچھا, میں رک گیا, فوراً دو لوگ مسلمان ہوئے, تو پھر تو سب کچھ پروگرام پہ پہنچ جانے چاہیے. کیسے کہ وہ آپ نے کل بتایا تھا نا, اور انہوں نے سنایا. تو کچھ لوگ جا چکے تھے, میں نے دوبارہ مائک لگوایا. میں نے کہا ذرا مائک پر کارگزاری سناؤ. مائک پر کارگزاری سنائی انہوں نے. تو اللہ کا شکر ہے 3-4 دعوتی جو ہیں وہ وہاں پر ادارے قائم ہو گئے اگلے دن. اور وہاں وہ جو ویڈیو فلم بنانے والے, بلکہ ان کی سرگردہ لیڈ کرنے والے ایک راجپوت تھے اعظم گڑھ کے, اگلے روز ایک صاحب انہیں لے کر آئے کہ یہ جو ہے میرا ساتھی تھا, مگر اس پر جنون طاری ہو گیا تھا. اب میں نے سوچا کہ کل آپ کی بات سے سوچا اس سے کہہ کے دیکھوں, کیا پتہ ہے یہ مسلمان ہو جائے, اس لیے کلمہ پڑھنے آیا. میں نے اسے کلمہ پڑھایا. اس کے بعد اس نے کہا کہ جی ہمارے محلے کی مسجد میں تالا لگا کے مسلمان چھوڑ کے آ گئے, کچھ دلی کی بات ہے کوئی, میں کھڑا ہوں گا, کوئی بال میں کا آنکھ سے بری آنکھ سے دیکھے تو صحیح, چلے میرے ساتھ. ہمیں چنانچہ پھر دوبارہ جو گھر وہاں سے چلے گئے تھے واپس چلے گئے. میرے بزرگوں یہیں تک بات نہیں تھی. ہوا یہ کہ میں ایک زمانے میں ہمارے کچھ دوستوں کا خیال ہوا کہ بمبئی ملک کو فیشن دیتا ہے, بمبئی میں دعوتی فضا بنانی چاہیے. ہمارے ایک دوست تھے شالیمار ہوٹل کے ذمہ دار, جو ہے وہ شہاب بھائی, بڑے عظمت لوگوں میں تھے. انہوں نے کہا کہ آپ کچھ چند دن کے لیے بمبئی آ جائیے, لوگوں سے ملیں گے. وہاں اس وقت پھر رہے تھے. ایک صاحب نے مجھے بتایا کہ گورے گاؤں کے قریب میں ایک جگہ ہے, وہاں ایک صاحب رہتے ہیں عبدالرزاق صاحب, انہوں نے بہت سارے لوگ کلمہ پڑھا ہے. انہوں نے بڑی کھل کر دعوت دیتے ہیں وہ چوراہوں پر اس پر. تو میں نے کہا ایسے ضرورت مند آئی کے بعد تو مجھے ملنے جانا چاہیے. اس کا تعارف بہت مشکل سے شام تک ایک صاحب کو دھن لگ گئی ہے. انہوں نے تلاش کیا کہ میرے ایک دوست کے دوست ہیں, ان کے بہنوں ہی ہیں, اور وہ شام کو جاتے ہیں وہاں, رات کو ملیں گے. ہم لوگ گئے گورے گاؤں. جیسے وہ ملاقات ہوئی ان سے تو مجھے چمٹ گئے, جیسے بہت پرانا تعارف ہوتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ, ماشاء اللہ ہماری قسمت, آپ ہمارے گھر آ گئے. اب میں پہچان نہیں رہا ہوں, مگر ایسا جب بہت زیادہ دوسرا آدمی محبت سے ملے تو آدمی یہ کہے کہ میں پہچان نہیں رہا ہوں, یہ کہنے کی جھیپتا ہے, آدمی شرمندہ سا ہوتا ہے. تو میں نے کہا, میں نے ایسے ہی اپنی ذرا شرمندہ کہا چلو اللہ کے شکر ہے بمبئی آئے تو آپ سے ایک دفعہ اور ملاقات ہو گئی. یعنی پہلے ملاقات تو ہوگی ضرور, یہ یاد نہیں تھا کہاں ہے. تو میں نے کہا کیا کیسے کرتے ہیں دعوت کر کے, میں تو چوراہوں پر جا کر کہتا ہوں میرے بھائی اسلام قبول کر لو, نہیں جبکہ کچھ اور کچھ مجھے آتا ہی نہیں اس کے علاوہ. میں نے کہا یہ جرأت کیسے پیدا ہوئی بھائی عبدالرزاق آپ کو؟ کہنے لگے مولانا آپ مجھے پہچانے نہیں ہے. میں نے کہا سچی بات یہ ہے کہ میں پہچانا نہیں, کہ میں وہ ہوں صورت والا جس کو آپ نے مجھے ایک دن تپایا تھا اور شام کو 2 آدمی مجھے کلمہ پڑھا تھا, لے کر آیا تھا. تو میں آ کر یہی کام کرتا ہوں. میں نے کہا کتنے لوگ مشرف اسلام ہوئے, تو وہ اپنا رجسٹر لے کر آئے. اس وقت 1267 یا 1273 لوگ ان کی دعوت پر مشرف اسلام ہو چکے تھے. انتقال ہو گیا, ان کا اللہ تعالیٰ طریق رحمت کرے, ان کی جیسی ضرورت ہمیں پیدا فرمائے. میرے بزرگوں یہی نہیں ہے, اس کا ایک حصہ اور بھی ہے. ہمارے یہاں طلباء جو مدرسے میں پڑھتے ہیں ان کو دعوت کے سلسلے میں ابھارا جاتا ہے. ایک نوجوان طالب علم بہت ہی فعال,
جمیل نام ہے اس کا، وہ آیا میرے پاس کہ ہم میڈیا میں جائیں دعوت کے لیے تو بڑا دور تک بات پڑھنے، میں نے کہا کہ ہم کریں اس میں پڑھنے کی کوشش کریں گے، نسلے گئے ہو تو وہاں میڈیا سے رابطہ قائم کیا، CNN، واشنگٹن پوسٹ، مغربی